بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. صلوات. میں آپ کے توجہات کا شکر گزار اور جس پابندی کے ساتھ آپ زحمت فرما رہے ہیں اس کے لیے میرے پاس بجز دعا کے اور کچھ نہیں. صدق و عدل کے عنوان پر گفتگو جاری ہے. میں چاہتا ہوں کہ یہ عنوان اتنا ذہن نشین ہو جائے کہ آپ بذات خود جب فکر فرمائیں تو انہی راہوں پر چلتے ہوئے اعلیٰ ترین مضامین تک پہنچنے کی کوشش کریں. کائنات میں یا تو آپ کا مشاہدہ ہے کہ یہ چاند، سورج، فضائیں، ہوائیں، آسمان، زمین، صحرا، دریا، یہ دور دور سے چمکنے والے تارے اور وہ سارا عالم تکوین جس کا آپ مشاہدہ کرتے ہیں، اگر نظر نے دھوکا دے دیا تو وہ صدق نظر نہیں. اگر نظر نے دھوکہ دے دیا تو صدق نظر نہیں، اور اگر نظر نے دیکھا مگر پھر بھی حقیقت تک نہ پہنچ سکی، ظاہر کو دیکھ کے لوٹ آئی، جب بھی صداقت کا کمال میسر نہ ہوتا.
اس لیے ختمی مرتبت دعا کرتے ہیں صدق نظر کے لیے ربنا ارنا الاشیاء کما ہیا، پروردگار مجھے اشیاء کو اس طرح سے دکھلا جو ان کی حقیقت ہے. ختمی مرتبت حقیقت اشیاء کو دیکھنا چاہتے ہیں، جو حقیقت ہے وہی نظر آئے. کتنی نگاہیں ہیں جو بڑی دوربین ہیں مگر مجاز سے پلٹا رہی ہیں، حقیقت آشنا نہیں ہے. اس لیے صدق نظر کا دعویٰ نہیں کیا جا سکتا. یہ فقط نبی کی نگاہ ہے کہ شے کو دیکھتی ہے، ظاہر کو دیکھتی ہے، اس کے باطن کو دیکھتی ہے، اس کے مجاز کو دیکھتی ہے، اس کے حقیقت کو دیکھتی ہے، اس کے آغاز کو دیکھتی ہے، اس کے انجام کو دیکھتی ہے، اس کو گھیر لیتی ہے. اور اس طرح سے صدق نظر نبی کیا کہنا، تو پتہ چلا کہ انسان کو جو ساری مخلوقات پر فضیلت ہے وہ اس کی قوت دراکہ سے، اس کی قوت عقلی سے. اب عقل یا نظری ہے یا عملی، عقل نظری میں صدق نظر چاہیے، عقل عملی میں کمال عدل چاہیے، تاکہ ہر منزل پر انسان عدل کے ساتھ عمل پیرا ہو. عجیب بات ہے، صدق کے لیے بھی نظر و عمل ہے، عدل کے لیے بھی نظر و عمل ہے. کائنات عدل ہی عدل ہے، مالک نے ہر شے کو اس کے اپنے مقام پر رکھا ہے، کوئی شے غلط مقام پر نہیں ہے ورنہ ظلم آ جاتا. چاند کو اس کی جگہ دی، زہرہ کو اس کا مقام دیا، مریخ کو اس کی جگہ ملی، آفتاب کو اس کے منازل ملے، زمین کو اس کی گردشیں عطا ہوئی. زمین کی جگہ زہرہ نہیں، زہرہ کی جگہ چاند نہیں، چاند کی جگہ سورج نہیں، ہر شے اپنے مقام پر ہے. اور یہ ہے عدل تکوینی، یہ ہے عدل تکوینی. مزاج کائنات میں عدل ہے. اب کوئی انسان قوت دراکہ کے ساتھ ظالم ہو جائے تو اس کے معنی یہ کہ مزاج کائنات سے منحرف ہو رہا ہے، مزاج عالم سے منحرف ہو رہا ہے، مزاج خلقت سے منحرف ہو رہا ہے. تو ایک مرتبہ پھر سمجھ لیجئے، صدق و عدل ساری کائنات میں، تکوین میں ہے، تشریح میں ہے، نظر میں ہے، عمل میں ہے. اور جہاں جہاں انسان کی فکر جاتی ہے وہاں صداقت رہے، عدالت رہے. اور خصوصاً جب صداقت و عدالت کو کسوٹی پر کسا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کہاں کتنی صداقت ہے، کہاں کتنی عدالت ہے. مسلمان یہ نہ سمجھیں کہ ہم نے لا الہ الا اللہ کہا، محمد رسول اللہ کہا، اس لیے ہم صداقت و عدالت پر گامزن ہیں. اگر ایسا ہوتا تو یہ تعزیری جرائم نہ ہوتے، اگر ایسا ہوتا یہ عدالت کے دروازے بند رہتے، اگر ایسا ہوتا تو یہ محبس و زندان باقی نہ رہتے. مگر باوجود اس کے کہ مسلمان کو سب سے زیادہ صدق و عدل کی دعوت دی گئی، اور باوجود اس کے کہ یہ کہا گیا ام نجعل المسلمین کالمجرمین، کیا ہم مسلم کو مجرم قرار دیں گے؟ نہیں، مسلم اور مجرم ایک نہیں ہوتے. پھر بھی مسلمان کا حال خود مسلمان پر واضح ہے، شکایت کا مقام نہیں ہے، ہم بھی اس میں شامل ہیں، دنیا کو بھی اسی دائرے میں دیکھتے ہیں کہ صدق و
عدل کو صحیح معنی میں جس طرح سے ہونا چاہیے تھا نہیں ہے. آج کی بات نہیں نہیں. جب قرآن آ رہا تھا تو قرآن نے اعلان کر دیا کہ یہ نہ سمجھنا کہ ہم چھوڑ دیں گے, یہ نہ سمجھنا کہ ہم چھوڑ دیں گے اتنی سی بات پر کہ ہم ایماندار ہیں, اتنا سن کے ہم چھوڑ دیں گے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورہ عنکبوت 29واں سورہ, الف لام میم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس بات پہ چھوڑ دیں گے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم ایمان لائے ہم ایمان لائے؟ نہیں, ان کو نہیں چھوڑا جائے گا جب تک کہ امتحان نہ لے لیا جائے. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, اور اس سے پہلوں کا بھی ہم نے امتحان لے لیا ہے. پروردگارا تو کیوں امتحان لیتا ہے ایمان والوں کا؟ لَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, تاکہ خدا اعلان کر دے کہ جھوٹا کون ہے سچا کون. آپ نے دیکھا کہ فقط اس بات پر کہ ہم ایماندار کوئی مطمئن نہ ہو جائے امتحان لیا جاتا ہے. اور امتحان یہ نہیں لیا جاتا کہ مومن کون ہے اور کافر کون ہے. سمجھنے کی باتیں. یہ نہیں کہا کہ ہم اس لیے امتحان لیں گے کہ ایمان کتنا ہے. نہیں, تم کہتے ہو ہم مومن ہیں, ہم امتحان لیتے ہیں کہ تم سچے ہیں کہ نہیں. لَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, ہم چاہتے ہیں کہ سچوں اور جھوٹوں کا امتحان. تو پتا چلا کہ امتحان سخت ہوتا ہے, امتحان سخت ہوتا ہے. عرض کیا جا چکا ہے کہ صداقت کا کمال تصدیق, صداقت کا کمال تصدیق. اور تصدیق کے لیے میزان تقویٰ. کس کی تصدیق؟ اللہ کی, اللہ کے رسول کی تصدیق, صداقت کا کمال. اور خدا نے امتحان لیا. کہاں کہاں امتحان لیا یہ تو ایک طویل فہرست ہوگی اگر گنوایا جائے موقف امتحان کو جو قرآن میں بیان کیے گئے. ایک مقام مجھے یاد, اور وہ ہے کلام مجید کا 33واں سورہ, سورہ احزاب. سورہ احزاب, امتحان لیا گیا. مسلمانوں کا لشکر آیا اور ایسے مقام پر آیا جبکہ وادیوں کی بلندی سے کفار ٹوٹ پڑے, جبکہ نشیبی علاقوں سے کفار کی فوجیں آگے بڑھنے لگیں. مسلمان گر گئے, مسلمان گر گئے, اور ایسے گرے کہ ختمی مرتبت نے, ختمی مرتبت نے یہ طے کیا کہ اپنی حفاظت کے لیے خندق کا کھودنا لازم ہے. خندق کو کھود دیا. تو قرآن تصویر کھینچتا ہے کہ یاد ہے تم کو کہ فوجیں آ رہی تھیں, اس جاؤکم من فوقکم وَمِنْ أَسْفَلِ مِنْكُمْ, فوجیں کبھی اوپر سے اتر رہی تھی کبھی نشیب سے بڑھ رہی تھی کفار کی فوجیں. اور عالم کیا تھا, اِزَّاغَتِ الْأَبْصَار, آنکھیں چندی آ گئی تھی. وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِر, کلیجے منہ کو آ گئے تھے. خوف اتنا مسلمانوں کو طاری تھا کہ آنکھیں پوری طرح کھل نہیں رہی تھی. یہ قرآن مبالغہ نہیں کرتا. اتنا خوف طاری تھا, اتنی کثیر فوج تھی دشمن کی. کہ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر, اور کلیجے گلے میں آ گئے تھے, منہ کو آ گئے. تظنون باللہ الظنونا, اور کیا کیا بدگمانی تم کر رہے تھے اللہ کے ساتھ. کیا
کیا کیا بدگمانی تم کر رہے تھے اللہ کے ساتھ اس کثیر لشکر کو دیکھ کر اور پھر ہنا لکبتل المومنون وزلزلو زلزالا شدیدا اور صاحبان ایمان امتحان میں لائے گئے زلزلے آئے دلوں میں وزلزلو دلوں میں زلزلے آئے باطل کے لشکر کو دیکھ کر کہ اللہ اتنا بڑا لشکر اور ہم درمیان میں وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ اور منافق صاف صاف کہہ رہے تھے اور وہ لوگ جن کے دل میں بیماریاں تھیں وہ کہہ رہے تھے مَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا آج اللہ نے بھی دھوکا دے دیا آج رسول نے بھی دھوکا دے دیا یہ قرآن پڑھ رہا ہوں یہ احزاب ہے یہ جنگ خندق ہے دشمن اتر رہے تھے نیچے سے دشمن وادیوں کو طے کر کے آ رہے تھے مسلمان گرا ہوا تھا آنکھیں پتھرا گئی تھیں کلیجے گلے میں اور منہ میں آ گئے تھے اور منافق پکار پکار کے کہہ رہا تھا ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا اللہ نے اللہ کے رسول کو دھوکا دے دیا کہاں ہے صداقت کہاں ہے صداقت صداقت کا کمال تو کل قرآن کہتا ہے کہ تصدیق کیسی مسلمانوں کا لشکر تھا اور کہہ رہے تھے ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا آج اللہ نے اور اس کے رسول نے دھوکا دے دیا آج مرے آج پھنسے آج پھنسے اب گھر میں جو کچھ تھا گزشتہ لڑائیوں کا مال غنیمت وہ آنکھوں میں تھا آپ گھر کا آرام گھر کی راحت سب سامنے تھی بدر کو سر کر چکے تھے مختلف لڑائیوں کو جھیل چکے تھے خوب آرام سے زندگی کٹ رہی تھی یہ سمجھ کے پھر آئے تھے کہ پھر جیتیں گے پھر بہت کچھ لے جائیں گے مَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا آج برے پھنسے آج برے پھنسے دیکھا آپ نے ایک مرتبہ پھر چلیے واپس سورہ عنکبوت کی آیت الف لام میم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس کیا انسان یہ گمان کرتے ہیں ان یترکوا ان یقولوا آمنا کہ فقط اس بات پہ ہم ان کو چھوڑ دیں گے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے نہیں نہیں ہم ان کا امتحان لیں گے اور اس لیے امتحان لیں گے لَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ تاکہ سچے اور جھوٹے کا پتہ خدا چلا دے دنیا کو معلوم کروا دے کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون مثال میں جنگ احزاب 33واں سورہ کہ منافقوں نے کہا آج پھنسے اللہ نے اور اس کے رسول نے ڈبو دیا مَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا اور مومنین کا یہ عالم ہوا وَلَمَّا رَى الْأَحْزَابَ جب صاحبان ایمان نے ان لشکروں کو دیکھا قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله کا اسی کا تو وعدہ کیا تھا اللہ نے اسی کا وعدہ کیا تھا رسول نے وہ صدق اللہ ورسوله اور اللہ نے بھی سچ کہا اس کے رسول نے بھی سچ کہا
آیتیں یاد رکھیں وَلَمَّا رَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ اور جب صاحبان ایمان نے لشکروں کی اس کثرت کو دیکھا تو کہا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَّدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ کس مقام پہ تصدیق ہو رہی ہے کس مقام پہ تصدیق ہو رہی ہے ایک طرف کہنے والے یہ کہتے ہیں اللہ بھی سچا رسول بھی سچا ایک طرف کہنے والا کہتا ہے آج اس نے بھی دھوکہ دیا اس نے بھی دھوکہ دیا وَلَمَّا رَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالَ هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا اور ان کے ایمان میں اور تسلیم کی قوت میں اور اضافے ہوئے تصدیق کی اور اضافے ہوئے تو آپ کو پتا چلا کہ یہ کہاں آزمائش ہوتی ہے یہ کہاں آزمائش ہوتی ہے یہ آزمائش ہوتی ہے جنگ کے میدان میں کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون اور ایسی منزل پر تقریر کی طوالت منظور نہیں احساس ہے خستگی کا اس لیے کچھ مختصر کرتے ہوئے وہ وقت بھی آیا جبکہ صاحبان ایمان کو اس کا یقین تھا کہ اللہ بھی سچا رسول بھی سچا اس لیے کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے وعدہ کیا تھا کہ یہ جنگ بھی کامیابی کے ساتھ ختم ہوگی مسلم مورخین کا کیا کہنا ان کو تو اس دور میں عادت ہو گئی ہے کہ جس جنگ کو شروع کریں گے دو سطر کے بعد لکھ دیں گے بحمد اللہ جنگ خیر و خوبی سے ختم ہوئی ان کو کسی کے نام بتلانے کی ضرورت نہیں ان کو کسی کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں اس لیے کہ یہ بھلے مانس یہ کہتے ہیں ہم کو تو مقصد سے کام ہے اشخاص سے کام نہیں ہے تو مقصد سے کام رکھنے والے لا الہ الا اللہ پہ کیوں نہیں رک جاتے مقصد سے جن کو غرض ہے وہ کلمے کے ایک جز پہ کیوں نہیں رکتے اس لیے کہ دوسرے حصے میں شخص کا نام آ رہا ہے جتنی تاریخیں اس دور میں لکھی گئیں سب یہ ہے کہ بڑی کامیابی کے ساتھ یہ جنگ ختم ہوئی اللہ کا فضل ہوا فرشتوں کی مدد ہوئی اور کامیابی کے ساتھ خیر و خوبی کے ساتھ لشکر واپس آیا مگر قرآن تو صاف کہتا ہے کہ کچھ لوگ تھے جو کہتے تھے ہائے مرے اور مومنین کہتے تھے اللہ بھی سچا رسول بھی سچا تو جو مومن کہتے تھے کہ اللہ سچا ہے اور رسول سچا ہے وہ مومن اس بات پاڑے ہوئے تھے کہ جب عمر بن عبدوت نے آواز دی کوئی ہائے آنے والا تو وہ مومن پکار رہا تھا میں وہ مومن کہہ رہا تھا کہ میں انا لہو یا رسول اللہ انا لہو میں جاؤں گا میں جاؤں گا دنیا ڈرا رہی تھی کہ یہ جنگ کے میدان میں چوروں کے مقابل میں بچے شتر کو سپر بناتا ہے دیکھا آپ نے یہ شکوک تھے اور ادھر سے آواز آ رہی تھی انا لہو میں ہوں میں نے نام نہیں لیا اس لیے کہ مورخ کو عادت نہیں ہے نام لینا بہرحال وہ جو صاحب ایمان تھے اور جو کہہ رہے تھے کہ اللہ بھی سچا رسول بھی سچا وہ آزمائش میں آئے اب تاریخ تحقیق کر کے بتلائے کہ وہ کون تھا جو کہہ رہا تھا انا لہو
عزوجل کے مقابل میں تو یہ مقام تھا صداقت کے امتحان کا یہ مقام تھا صداقت کے امتحان کا بڑی توجہ سے سنیے تو جنگ کے میدان میں صداقت کو تولا جاتا ہے صداقت میجریبل ہے ناپا جاتا ہے صداقت اور جنگ کے علاوہ جہاں بھی ڈر ہو جہاں بھی ڈر ہو جہاں سب پیچھے ہٹیں وہاں صادق آگے بڑھتے ہیں جنگ کے میدان میں بھی اور جہاں بھی جہاں جان کا ڈر ہو جہاں یہ سمجھیں کہ وہاں تو مرحب ہے انتر ہے امرت میں ابدوت ہے اس کی تلوار کی دھاگ ہے بچے شتر کو میدان میں سپر بناتا ہے تو وہاں بھی جان کا ڈر ہے اور جہاں یہ ڈر ہو کہ یہ تو بڑا راہب ہے اس کی ساری زندگی دائر میں گزری ہے یہ تو ساری زندگی اس طرح سے عبادت میں گزار چکا ہے کہ اگر ایک مطلب دیگر کے بد دعا کرے ہم تو تباہ ہو جائیں گے اسلام کے باوجود جن کے دلوں میں یہ خطرہ تھا کہ یہ بد دعا کریں گے تو ہم تباہ ہو جائیں گے اس دن بھی ڈر تھا اس دن وہی آئے جھوٹوں پہ لعنت کرنے کے لیے تو صادق بن گیا آیت آپ کو یاد ہے یہ آل عمران کی آیت یہ آل عمران کی آیت ہے اب لڑائیاں سب ختم ہوئی اب آخری امتحان ہے بڑی دھاگ بیٹھی ہوئی تھی عرب کے دل میں یہ 90 برس 100 برس 125 برس کے سن کے انسان جن کی اتنی طویل طویل داڑیاں اور جن کا عالم خضوع و خشوع کا یہ ان کے گویا ساری زندگی انہوں نے روحانیت میں گزار دی ہے یہ برسوں برسوں اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلتے ہیں کبھی کبھی 20-22 برس کے بعد ایک مرتبہ اپنے غرفے سے جھانک کے اپنے معتقدین کو صورت دکھاتے ہیں لاکھوں عیسائی ان کے دیکھنے کے لیے آتے ہیں یہ جو چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے ارے مسلمانوں کے دل میں یہ ڈر تھا کہ کہیں یہ بد دعا نہ کریں مگر اللہ بھی سچا تھا اللہ کا رسول بھی سچا تھا قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنت الله على الكاذبين کچھ آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ میں نے اس آیت کو آل عمران کی آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی عزت کیوں حاصل کی اس لیے کہ اب تک جتنی لڑائیاں دیں سب میں جب گفتگو آئی کسی فتح کی آئی فتح کوئی جوان آئی مگر اب جو صداقت کا امتحان آیا تو اس میں کہا عورت بھی ہوگی بچے بھی ہوں گے نفوذ بھی ہوں گے ضعیف بھی ہوں گے تاکہ دنیا جان لے بچوں میں کون ہے عورتوں میں کون ہے جوانوں میں کون ہے ضعیفوں میں کون ہے تاکہ مثال دینے کو رہ جائے اور ایسے موقع پر اب بھی اگر مورخ چپ ہونا چاہتا ہے تو اس کی مرضی مگر آیت کی تفسیر چونکہ لازم ہے اس لیے کہنا پڑے گا کہ نفس کی منزل پہ کون گیا ابنا کی منزل پہ کون آئے نساء کی منزل پہ کون بھی آئیں اور کام کیا تھا ان کا توحید الہی پر خطبہ دینا تھا نہیں معرفت الہی کے راز سمجھانے تھے نہیں اتنی سی بات سیلے تو جمع کے تھے آنا ہے تو سب آؤ
سارے نفوس آئیں سارے ابناء آئیں سارے نساء آئیں مگر ہجری کی نو ہجری مگر امتحان کی منزل کتنی سخت ہوتی ہے ابناء میں دو نساء میں ایک انفس میں ایک پنجتن آئے مگر امتحان کی منزل کتنی سخت ہوتی ہے ابناء میں دو نساء میں ایک انفس میں ایک پنجتن آئے اور بتلایا کہ دیکھو یہ ہے صادقین وہ تمت کلمت رب کا صدقا وعدلا تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ ختم ہوا میں سمجھتا ہوں کہ آج کی حد تک ہم یہاں رکیں گے یہی امتحان صدق و عدل کربلا میں ہوا حسین کربلا پہنچے بہن نے بھائی سے کہا لشکر پہ لشکر آ رہے ہیں آپ بھی اپنے احباب میں سے کسی کو بلا لیجئے فرزند رسول نے خط لکھے من جملہ ان خطوط کے ایک خط حبیب ابن مظاہر کو لکھا خط حبیب ابن مظاہر کے پاس کوفے گیا حبیب اپنی بیوی کے ساتھ دسترخوان پر تھے کسی نے دخل باب کیا حبیب نے پوچھا منن اس نے کہا میں قاصد حسین ہوں حبیب اٹھے دروازے پر گئے خط کو لیا بوسا دیا آنکھوں سے لگایا سر پر رکھا پڑھا خط کی عبارت یہ تھی بچپن کے ساتھی حبیب ابن مظاہر کو یہ معلوم ہو کہ فاطمہ کا لال دشمنوں میں گھر گیا ہے حبیب کیا اس بات کا امکان ہے کہ تم میری مدد کرو والسلام حسین ابن علی ابن ابی طالب اتنا پڑھنا تھا کہ حبیب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے بی بی نے پوچھا کیا بات ہے کہا مولا نے مدد کے لیے بلایا ہے کہا کیا ارادہ ہے کہا مجھے تمہارا خیال ہے کہا حبیب تم نہ جاؤ میں جاؤں گی مدد کے لیے تم نہ جاؤ میں جاؤں گی مدد کے لیے حبیب نے کہا میں صرف امتحان چاہتا تھا میں صرف امتحان چاہتا تھا شہر پورا شوب ہو رہا تھا مسلم قتل کیے جا چکے تھے مسلم کے 10 دن کے بعد میں سمیت عمار اسی کوفے میں قتل کر دیے گئے تھے اس لیے نوکر سے کہا دور سواری کو کھڑا کر تاکہ کسی کو پتا نہ چلے حبیب ابن مظاہر گئے گھوڑے پر سوار ہوئے کربلا کی زمین پر اس وقت پہنچے جبکہ آقا مڑ مڑ کر کوفے کی طرف دیکھ رہے تھے بچپن کا ساتھی نہیں آیا کہ ایسے میں کوفے کی طرف سے گرد نمایاں ہوئی اور لوگوں نے کہا حبیب آ گئے حسین ابن علی استقبال کے لیے چلے عباس گئے علی اکبر گئے قاسم گئے اون محمد گئے حبیب کا استقبال کیا حبیب سواری سے گر پڑے کہا فاطمہ کے لال میں اور میرے لیے استقبال میں ادنا غلام ہوں اس گھر کا اللہ حبیب کو گلے سے لگایا حبیب کا ہاتھ تھامے ہوئے خیمے کے قریب آئے کہ ایک مرتبہ ایک خیمے کا پردہ اٹھا ایک کنیز باہر آئی اور کنیز نے پکار کے کہا حبیب کو فاطمہ کی بیٹی سلام کہتی ہے حبیب نے کیا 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 جواب مرضی دکھلائی اس کے لیے دو لفظ وہ یہ کہ ظہر کی نماز کا وقت تھا ابو تمامہ سیدابی نماز کے لیے بے چین تھے حبیب نے مڑ کے کہا مولا یہ حسین ابن تمیم کہتا ہے کہ آپ کی نماز قبول نہیں ہے میں تو آپ کے نانا کے ساتھ نماز پڑھوں گا یہ کہہ کے فوج نے حملہ کر دیا بخشٹ آدمیوں کو قتل کیا اس ضعیفی میں حسین سے 7 برس بڑے ہیں حبیب اور اس کے بعد قتل کر دیے گئے حسین ابن نمیم نے حبیب کے سر کو کاٹ کے گھوڑے کی گردن سے باندھ لیا یہ 4 جملے سننے کے قابل ہیں جب لشکر کوفے میں داخل ہوا اور جب سروں کی نمائش شروع ہوئی تو حبیب ابن مظاہر کا ایک کم سن بچہ جس کا نام قاسم تھا اس کی نظر باپ کے سر پہ پڑی باپ کے سر پہ پڑی ایک مرتبہ گھبرا گیا ہر طرف مڑ کے دیکھا آواز ہی کوئی میرے قبیلے کا ہے لوگوں نے کہا ہاں ہم ہیں اتنا سننا تھا کہ تلوار کو کھینچ کے اس نیزے والے پر حملہ کر دیا نیزے کو کاٹ کے باپ کا سر لے کے ایک مرتبہ کرتا ہوا چلا کہ جس کا
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وتمت